جی تو میں جناب قاری شاہد محمد قادری صاحب محفل میلاد نا انعقاد کیتا ہے جناب جس نے پاکستان نے مشہور نعت خوان جناب قاری شہید صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز امید کرنا ہے سارے دوست سنگی ٹھیک ٹھاک ہو سو اللہ پاک نے حفظ و ایمان چو سو فرینڈز میں اشراس ساگر اور سن تکنے پہ اپنا فیملی یوٹیوب چینل خدم بار ٹی وی فرینڈز خدم بار ٹی وی نے ساتھ نال آج موجود ہے جناب اپنے شہر خدم بار موڑا ڈل جناب کیسر پلوان صاحب انہوں نے ایک شادی ہے بس سلسلہ شادی جناب انہیں ایک محفل میلاد نا انعقاد کیتا ہے جناب جس نے پاکستان نے مشہور نعت خوان جناب قاری شہید صاحب اور ماشاءاللہ بڑے فیمس ہیں ماشاءاللہ پہنچی ہیں پیچھے انہوں نے گھر جناب پروگرام تقریباً سٹارٹ آ جیسے جناب ویڈیو سکپ نہیں کرنی تو باقی جڑے مناظر ہیں جناب سنگی انہوں نے گھر جو لیتا ہے دسنے ہیں جزاک بڑے بڑے تو میں صدا دے رہا ہوں عالمی شہرت کے ہاں فخر شاہ پاکستان دنیا آپ نے ہر موضوع پہ کچھ نہ کچھ پڑھا ہے مگر ماں کی شان ایسی پڑی کہ اللہ کا عزت ہے آپ کو دی جی تو میں جناب قاری شاہد محمد قادری صاحب آپ سب کو بسم اللہ کیجیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
سب سو جانا سب سو جانا تے ماں جاگدی رہندی ہے پتر جیڑا پتر بہتا ستاندا ہے نا اودے واسطے جاگدی ہے روٹیاں بچا کے رکھدی ہے اونے ادھی راتی تے آنا ہے روٹی بچا کے ماں نے اودے واسطے رکھی ہوندی ہے ماں دا دل ہے ہی ایسا وہ باقی سارے ٹینشن چ رہندے نے کہ اے تنگ وی بہتا کردا ہے تے ماں خیال وی بہتا رکھدی ہے باقیاں لو ماں بے فکر جو رہندی ہے فکر تے اودی لگی رہندی ہے کنے درد بنائے ادھی راتی بوا کھڑکیا کنے آنا ہے او ماں دے وانگو کنے درد بنائے ادھی راتی تر گیا
تر گیا محبتا بابل لگان حسے دل نہیں لگدا یار محمد ہن چاہیے کیڑے پاسے آندا نہیں بہن بھرا چلا جائے یا ماں پیو چلا جائے صبر آندا نہیں لیکن ایک شعر میں پڑھ دوں نا او سوچ کے بندے نو صبر آ سکدا ہے کہ سیکھا مکھن پکوڑا اے ڈاڈا اوکھا کم ہے بچڑے دے کے اے دین بچاؤنا سخی حسین دا کم ہے لے او یار حوالے رب دے میل چار دلا دے اس دن مبارک ہو سی جس دن سے